دنیا میں رہنے والوں کو جنت میں بیٹھنا مبارک ہو. سفر عشق کے مسافروں بہت قریب آ چکے ہو دہلیز علی سے, اتنے قریب کے دل پائے علی کی آہٹوں پر دھڑک رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ چہرے کبھی گلاب ہوتے ہیں کبھی در نجف. ہم سے پہلے ہم سے بہتر لوگ پڑھ چکے, ہم بھی آئے ہیں کہ اس مقدس خانوادے کے مدح خانوں میں مدح گویوں میں اپنا نام تحریر کروا دیں, کہ اگر وہ بی بی قبول کرے تو ہمارے لیے توشہ آخرت ہو. اہل نظر تشریف فرمائیں, مطلع نظر کرتا ہوں, مفتی میں وفا کا کوئی جذبہ نہیں ہوگا. مفتی میں وفا کا کوئی جذبہ نہیں ہوگا, جو شہ کا نہیں ہے وہ کسی کا نہیں ہوگا. میں مسند نشینوں کی خدمت میں, ہمارے برادران روحانی بھی تشریف فرما ہے, میں میرا جی چاہتا ہے آپ لوگ تھوڑا اور ہم سے قریب ہو جائیں تو کچھ خاص چیزیں, چونکہ محنت سے اور لگن سے ان سے لو لگانا پڑتی ہے لکھنے کے لیے, اور قدردان بیٹھے ہوں تو ذرا جی بھی لگتا ہے پڑھنے میں, گو کہ وقت بہت کم ہے, میں وقت کے اندر ہی بات کو ختم کروں گا تاکہ آپ کو زحمت سماعت نہ ہو. مفتی میں وفا کا کوئی جذبہ نہیں ہوگا, جو شہ کا نہیں ہے. صدیوں کے دوش پر سفر کرنے والے سوال کا جواب, کہ جب حسین کو معلوم تھا کہ کربلا میں شہادت ہوگی تو پھر بیویوں کو کیوں لے گئے؟ یاد رکھنا, فعل امامت عین حکمت ہے. اور آج مجھے اتنی مسرت ہوئی ہے, میرے برادر ہیں چھوٹے کرتاس کربلائی صاحب, خدا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, جس طرح یہ بلبل کی طرح چہک رہے ہیں خداوند عالم انہیں اسی طرح سے خوش و خرم رکھے اور ایسے ہی حقوق آل محمد کی پاسداری کرتے رہے. مفتی میں وفا کا کوئی جذبہ نہیں ہوگا, جو شہ کا نہیں ہے. اب کیوں لے گئے ساتھ میں اپنی خواہر کو, گر ساتھ سفر بنت علی کا نہیں ہوگا. جو یہ کہتے ہیں کیوں لے گئے, اس لیے کہتے ہیں کہ ان کے مقصد پر پانی پھر گیا. گر ساتھ سفر بنت علی کا نہیں ہوگا, شہ قتل تو ہو جائیں گے چرچا نہیں ہوگا. کرنے کے لیے ہمیں مارنا شروع کیا نا, لیکن کیا ہمارا سر کاٹنے کے بعد تم ہمیں فرش ادا سے روک دو گے؟ نہیں, سنو, شہ قتل تو ہو جائیں گے چرچا نہیں ہوگا, آئے گی سر فرش ادا روح ہماری. آئے گی سر فرش ادا روح ہماری, مر جائیں گے ہم ختم یہ رشتہ نہیں. جو شہ کا نہیں ہے وہ کسی کا.
اگر سات سفر بنت علی کا نہیں ہوگا شہ قتل تو ہو جائیں گے چرچا نہیں ہوگا اے جس سرے فرش ازا روح ہماری مر جائیں گے ہم ختم یہ ارے یوسف یوسف جو ابھی ان کے خیالوں میں بسے ہیں ہائے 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 یوسف جو ابھی ان کے خیالوں میں بسے ہیں حوروں نے ابھی جو ان کو دیکھا نہیں اللہ اکبر اللہ اکبر یوسف نوجوانوں نوجوانوں غور کیجئے گا کوشش کر رہا ہوں آسان لفظوں میں حقائق عرض کروں یوسف جو ابھی ان کے خیالوں میں بسے ہیں حوروں نے ابھی میں عرض کر سکا تو بازوؤں کی مچھلیاں سلامی دیں گی جناب عباس کو اگر میں عرض کر سکا حوروں نے ابھی جون کو دیکھا نہیں ہوگا اس واسطے بشیر کا جانا ہے ضروری اس واسطے بشیر کا جانا ہے ضروری اس جنگ میں عباس کا حملہ نہیں ہوگا اس واسطے بشیر کا جانا ہے ضروری زینے طے کر رہا ہوں بی بی آپ سب کو توفیق دیں ہمیں بھی توفیق دیں اس واسطے بشیر کا جانا ہے ضروری اس جنگ میں عباس کا بزرگوں سے دعائیں چاہتا ہوں نوجوانوں توجہ میری طرف دیکھئے گا پلکیں ٹپکنے پائیں عیسیٰ نے کہا عیسیٰ نے کہا عیسیٰ نے کس نے یہی بس یہی لفظ عیسیٰ نے کہا عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو یہ بغض کا ناسور ہے اچھا نہیں ہے یہ بغض کا ناسور ہے اچھا نہیں ہوگا اپنی عمر منقبت گوئی کے چند نازک اشعار میں سے ایک شعر پڑھ رہا ہوں عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو یہ بغض کا ناسور ہے اچھا انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے مصرے کی داد چاہتا تھا اہل نظر سے مگر کوئی بات نہیں انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے ہر آ گیا کوئی اضافہ نہیں انصار کی فہرست اللہ اکبر انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے ہر آ گیا اب کوئی اضافہ نہیں ہوگا ہر آ گیا اب کوئی اضافہ نہیں ہوگا انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے کوئی خاص کلام پیش کرنا چاہتا تھا مگر وہ پھر کبھی جناب ام لیلہ سلام اللہ علیہ کا عقد میں نے تحریر کیا ہے ابھی بالکل تازہ ہے مگر اب وہ اس وقت ماحول نہیں ہے اس کا آپ ذہنی طور پہ تھکے ہوئے ہیں اس وقت میں چھوٹے حضرت کی جنگ پڑھے دیتا ہوں آپ بھی بہت دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ جب تازہ دم ہوں گے تب وہ عرض کریں گے تاکہ آپ بھی مصروں کی تراش کا لطف لے سکیں 32 برس کا علی میدان میں ہے بزدل فوجوں کی طرف دیکھ کے جناب عباس نے فرمایا ظالموں اگر تم سے پوچھیں بھی ہم کہ تم کون ہو تو تم نہیں بتا پاؤ گے اس لیے کہ بتانے کے لیے کم سے کم دو پشتوں کے نام تو یاد ہونا چاہیے اور اگر تمہیں اپنے والد کا نام یاد ہوتا تو تم ہم سے لڑنے آتے کیوں
تو تم تو نہیں بتا پاؤ گے کہ تم کون ہو, ہم تمہیں بتائے دیتے ہیں کہ ہم کون ہیں. اور اس لیے نہیں کہ ہمیں کوئی شوق ہے کہ تم پہچانو, اس لیے تاکہ محشر میں یہ نہ کہہ سکو اگر یہ پتا ہوتا کہ سامنے کون ہے تو ہم لڑتے کیوں. تو ہم بتائے دیتے ہیں, بھاگنا چاہو بھاگ جاؤ, بھاگتے ہوئے پا نہ ہمارے بابا نے وار کیا نہ ہم وار کیا. نعرہ حیدری, فرماتے ہیں سنو, ایوہ الناس دل حیدر کرار ہوں میں, بازوں پر نمک دسترخوان علی کا قرض ہو اور مچھلیاں زنجیر نہ بنے تو ہاتھوں کو اٹھانے میں تکلف نہ کیجیے گا. ایوہ الناس, صاحب دست بریدہ کا ذکر ہے اسی کے صدقے میں شانے ہیں. ایوہ الناس دل حیدر کرار ہوں میں, ارے سب میرے سامنے مجبور ہیں مختار ہوں میں. ایوہ الناس دل حیدر کرار ہوں میں, سب میرے سامنے مجبور ہیں مختار ہوں میں, سورما سب شکن ہوں غازی ہوں جرار ہوں میں, سورما سب شکن ہوں غازی ہوں جرار ہوں میں. سنو, عالم زر سے کسی فوج کا سردار ہوں میں, مصرے کی داد چاہتا ہوں, آبادیوں میں نہ پڑھوں گا جنگلوں میں تو چیخوں گا نہیں, ان مصروں کی داد چاہتا ہوں. ایوہ الناس دلبر بھائی حیدر کرار ہوں میں, سب میرے سامنے مجبور ہیں مختار ہوں میں, سورما سب شکن ہو غازی ہو جرار ہوں میں, عالم زر سے کسی فوج کا سردار ہوں میں, عالم زر سے کسی حادثاتی طور پہ نہیں ایکسیڈنٹل نہیں. جب یہ کربلا وہاں پر تحریر کی جا رہی تھی جب ہی طے ہو گیا تھا علمدار لشکر عباس ہوگا, عالم زر سے کسی فوج کا سردار ہوں میں. ارے اسد اللہ کا عکاس مجھے کہتے ہیں, اسد اللہ کا عکاس مجھے کہتے ہیں, اور شیر ہوں اس لیے عباس. سردار ہوں اسد اللہ کا عکاس مجھے کہتے ہیں, شیر ہوں اس لیے عباس. آرزو ہے, آرزو ہے نوجوانوں, میں کوشش کروں گا کہ کہیں نازک مصرع ہے تو واضح کروں اشاروں سے. آرزو ہے, آرزو ہے تو کوئی حرف دعا ہے, لیکن جو بھی موتی ہے وہ سچا ہے کھرا ہے, لیکن کوئی موسیٰ کوئی ہارون وفا ہے, کنز معبود نگینوں سے بھرا ہے, کیا مصرع ہے, با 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 اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. آدم اسی خزانے کا موتی, نوح اسی خزانے کا موتی, ابراہیم اسی خزانے کا موتی. آرزو ہے تو کوئی حرف دعا ہے, لیکن جو بھی موتی ہے وہ سچا ہے کھرا ہے, لیکن کوئی موسیٰ کوئی ہارون وفا ہے, لیکن کنز معبود نگینوں سے بھرا ہے, لیکن کل ایمان امام ازلی نے مانگا, کل ایمان امام ازلی نے مانگا, اور میں اکیلا ہوں جسے رب سے آگے. کل ایمان امام ازلی نے مانگا, کل ایمان امام میں اکیلا ہوں جسے رب سے. چاہتے ہو جو مقدر کا سویرا ہو جائے, چاہتے ہو جو مقدر کا سویرا ہو جائے, مثل حر فرش پہ احساس کے شب سے بیٹھو,
اس جگہ آتے ہیں حسنین و علی و زہرا، یہ بڑے لوگوں کی محفل ہے، ادب سے بیٹھو۔ میں اکیلا ہوں جسے رب سے علی نے مانگا، الغرض الغرض بحر مناجات اٹھے دست خدا، ید اللہ، الغرض بحر مناجات اٹھے دست خدا، سج گئی بولتے قرآن کے ہوٹوں پہ دعا، رخ تاریخ اخوت پہ چڑھا رنگ وفا، بیت مولود حرم دیکھ کے قدرت نے کہا، علی کا گھر دیکھ کے، بیت مولود خدا حسین کا واسطہ، اپنے وجود سے بڑی بیت پڑھنے جا رہا ہوں، بیت مولود حرم دیکھ کے قدرت نے کہا کہ اب غرور شب تاریک ذرا ماند بھی ہو، اب غرور شب تاریک ذرا ماند بھی ہو، ارے 12 سورج ہیں جب اس گھر میں تو ایک چاند بھی ہو۔ نوجوانوں بات کیا عرض کر رہا ہوں میں، آپ سمجھ گئے، سورج دن میں نکلتا ہے نا، اب غرور شب تاریک، یہ جو رات کے اندھیرے ہیں یہ بھی تو اپنی اوقات پہچانے، اب غرور شب تاریک ذرا ماند بھی ہو، 12 سورج ہیں جب اس گھر میں تو ایک چاند بھی ہو۔ سنو سنو، سن رہے ہو، خوف سے بہرے تو نہیں ہو رہے ہو؟ سنو، راہ مشکل ہو تو آسان بنا دیتا ہوں، خارزاروں کو گلستان بنا دیتا ہوں، حرف رسوا ہو تو زیشان بنا دیتا ہوں، حرف رسوا ہو تو زیشان بنا دیتا ہوں، میں بھکاری کو بھی سلطان بنا دیتا ہوں۔ کشکول میں در عباس کی خیرات ہو تو بولیے، میں بھکاری کو بھی بنا دیتا ہوں، اپنے آقا کے گلستان کا گلے تازہ ہوں، اپنے آقا کے گلستان کا گلے تازہ ہوں، وہ اگر شہر سخاوت ہے میں دروازہ ہوں۔ جناب عباس کا ایک لقب ہے نوجوانوں، باب الحسین، حسین کا دروازہ، فرماتے ہیں وہ اگر شہر سخاوت ہے میں دروازہ ہوں، کیا کہا، عقیدت کی گلیوں میں دبے پیروں بہتی ہوئی باد سموم کے نام، بند نظر کر رہا ہوں، وہ اگر شہر سخاوت ہے میں دروازہ ہوں، کیا کہا کیا کہا، شاہ ابو ذر سے ملے گا کی نہیں، شاہ ابو ذر کیا کہا، شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں، آب کوزے کو سمندر سے ملے گا۔ دماغ تو دیکھیے، کیا کہا، شاہ ابو ذر سے ملے گا، آب کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں، نور کچھ مہر منور سے، نور کچھ مہر منور سے، ارے سوچتے ہو کہ میرے در سے ملے گا، ہائے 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 ہائے، کیا کہا، شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں، کیا کہا، شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں، آپ کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں، نور کچھ مہر منور سے ملے گا کہ نہیں، سوچتے ہو کہ میرے در سے ملے گا کہ نہیں، ارے شک کے پھندے میں گلا ڈال دیا جھول گئے، شک کے پھندے میں گلا ڈال دیا جھول گئے، کیا میرا باب حوائج کا لقب بھول گیا، کیا میرا، نوجوانوں نعرہ لگائیے، آخری دو بند نظر کر
ہوں، نعرہ لگائیے مل کے سارا سلسلہ چھوڑتے ہوئے سنی جنگ وہی نہر پہ جانے کا منگے تیار ہیں بی بی جلا دیں آپ کا کشکول طلب بھر دیں صاحب مشکو علم خیمے سے بے تیغ چلا پھر بھی شہپر کے لیے پھر بھی جبریل نے شہپر کے لیے ورد پڑھا پھر بھی جبریل نے شہپر کے لیے ورد پڑھا ڈر سے خاموش ہوا اور کوئی دل دھڑکا ڈر سے خاموش ہوا ڈر سے اور کوئی دل دھڑکا جب ملی شیر کی آہٹ تو پکارا دریا جب ملی شیر کی آہٹ تو پکارا دریا رے راہ تکتا تھا میں جس کی وہی سالک آیا راہ تکتا تھا میں جس کی وہی سالک آیا غازی وہ گھاٹ سے بھاگو میرا مالک آیا غاسبو گھاٹ سے بھاگو دوستو کیا عرض کروں ابھی تو میں کیف ذکر میں آیا ہی نہیں بس دو تین بند سن لیجئے غاسبو گھاٹ سے بھاگو میری طرف سنیے گا چپ ہوئی نہیں تو عباس کی گونجی آواز مولا حسین کا واسطہ ہے مصروں کو غور سے سننا نوجوان بھائیو چپ ہوئی نہر تو عباس کی گونجی آواز بندہ خاص اسی کا ہوں جو ہے بندہ نواز سنیے گا اپنے ہی خون سے وضو کر کے بسد عجز و نیاز مجھ کو پڑھنا ہے سکینہ کی محبت کی نماز یہ تو مرثیوں کا شہر ہے مجھ کو پڑھنا ہے سکینہ کی محبت کی نماز میری جانب سے شہادت کو زبان دے دی ہے بیت محسوس کیجئے گا نماز میری جانب سے شہادت کو زبان دے دی ہے علی اکبر نے سویرے ہی اذان دے دی ہے علی اکبر نے سویرے ہی اذان دے دی ہے شریف خاندانوں کے لوگ بیٹھیں شریف خاندانوں کے نہ ہوتے تو مرکز شرافت میں تھوڑی ہوتے یہ ہمارے ہاں کا دستور ہے کہ کوئی بڑا جب بلاتا ہے ماں بلائے باپ بلائے ماں بلائے مثلا آپ کا نام لے ہمارا نام لے بلال فوراً جی امی یہی تو ہوتا ہے باپ بلائے جی بابا بڑا بھائی بلائے جی بھائی تو ایک تڑپ ہوتی ہے جس میں بزرگی کا اظہار بھی ہوتا ہے جب بڑا بلاتا ہے تو چھوٹا فوراً جی بابا جی بھائی جی چچا یہ بات ذہن میں رکھیے گا پڑھتا ہوں علی اکبر نے سویرے ہی اذان دے دی ہے آسمان تک جو گئی شیر نیستاں کی پکار آسمان تک جو گئی شیر نیستاں کی پکار ملک الموت نے گھبرا کے کہا جی سرکار
لہجہ غیظ میں بولا یہ حسینی جرار، سن رہے ہو جو ترائی پہ ہے شور اشرار، ملک الموت سن رہے ہو جو ترائی پہ ہے شور اشرار، ارے دشمنی میں یہ کئی روز سے بل کھاتے ہیں، دشمنی میں کئی روز سے بل کھاتے ہیں، جاؤ دریا پہ خبر کر دو کہ ہم آتے ہیں، جس کے آنے کی خبر ملک الموت کرے وہ کیسا بہادر ہوگا، جاؤ دریا پہ خبر کر دو کہ ہم آتے ہیں۔ یہ خبر سن کے عجب خوف کا بادل چھایا، ہر ستمگر کا جگر کانپ اٹھا تھرایا، بدحواسی میں بنے سادے لئیں چلایا، نہر سے بھاگ چلو قہر الہی آیا، نہر سے بھاگ چلو قہر الہی آیا، ارے سر کمر ہاتھ جگر اور گلے جاتے ہیں، آئے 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 سر کمر ہاتھ جگر اور گلے جاتے ہیں، شیر آتا ہے تو روباہ چلے جاتے ہیں، آئے سبحان اللہ، بی بی جزا نے میری حیثیت سے پڑھ کے نوازا آپ نے، شیر آتا ہے تو روباہ چلے جاتے ہیں، پہرے داروں کی صدا تھی کہ ترائی چھوڑو، بھگدڑ دیکھئے جسے مانا ہے وہ ایسے ہی تھوڑی ہے، کیا ہے آپ کا آقا عباس، پہرے داروں کی صدا تھی کہ ترائی چھوڑو، اپنے بس میں نہیں ہرگز یہ لڑائی، اپنے بس میں نہیں ہرگز یہ لڑائی، اب یہ فریاد یہ گریہ یہ دہائی، میری طرف دیکھئے گا، اب یہ فریاد یہ گریہ یہ دہائی چھوڑو، ارے وقت ہے بھاگ نکلنے کا، کلائی چھوڑو، کلائی چھوڑو، وقت ہے بھاگ نکلنے کا، کلائی چھوڑو، کیوں اس لیے کہ غیظ میں آ کے جو تلوار چلا دیتا ہے، غیظ میں آ کے جو تلوار چلا دیتا ہے یہ پرندوں کی طرح سر کو اڑا، پرندوں کی طرح، آخری بند، آخری بند نظر کر رہا ہوں، یہ پرندوں کی طرح، مولا سلامت صدا تھی کہ ترائی چھوڑو، اپنے بس میں نہیں ہرگز یہ لڑائی چھوڑو، اب یہ فریاد یہ گریہ یہ دہائی، وقت ہے بھاگ نکلنے کا، میری حیثیت سے زیادہ آپ نے نوازا مجھے، وقت ہے بھاگ نکلنے کا، سر کمر ہاتھ گلے اور سر کمر ہاتھ جگر اور گلے جاتے ہیں، شیر آتا ہے تو روباہ، غیظ میں آ کے جو تلوار چلا دیتا ہے یہ پرندوں کی طرح، واہ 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 واہ، سر کو اڑا دیتا ہے، آخری بند، یہ پرندوں کی طرح، میں بھی طاقت سمیٹتا ہوں پورے وجود کی طاقت، آپ بھی ذہن کی ساری تازگی سمیٹ لیں، منظر نامہ ہے، دشمن کم سے کم اس طرح ذلیل ہو تو دل کو کچھ قرار آتا ہے، سنیے گا، یہ پرندوں کی طرح سر کو اڑا دیتا ہے، موت کے حبس کی یلغار ہے، بھاگو بھاگو، دیکھ رہے ہیں فوج کی کیفیت، دعائیں چاہتا ہوں بزرگوں سے، موت کے فوج کہہ رہی ہے، موت کے حبس کی یلغار ہے، اب یہاں سانس بھی دشوار ہے، حبس کی یلغار ہے،
मौत के हब्स की यलगार है, अब यहाँ सांस भी दुश्वार है। जिंदगानी से अगर प्यार है, जिंदगानी से अगर प्यार है, अरे पांच कहती थी जिधर गार है, जिधर गार है। हाथों को बुलंद कर दीजिएगा, एक नाजुक बैत पढ़ने जा रहा हूँ। मौत के हब्स की यलगार है, भागो भागो, अब यहाँ सांस भी दुश्वार है। जिंदगानी से अगर प्यार है, फौज कहती थी जिधर गार है, जिधर गार है, जिधर गार है, हम वहाँ खौफ से छुप जाएंगे गुर्गों की तरह, हम वहाँ खौफ से छुप जाएंगे गुर्गों की तरह, और सांप